السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خوش آمدید کہتا ہوں آپ کو اپنے اس یوٹیوب چینل پر. آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم سورة البقرہ کا نواں رکوع پڑھیں گے. سورة البقرہ مدنی سورت ہے، اس سورت کی 286 آیات اور 40 رکوع ہیں. شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا. وَإِذْ قَتَلْتُمْ، قاف حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا، لام ساکن پر قلقلہ نہیں کرنا، میم ساکن کے بعد نون ہے، اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا. نفساً تنوین کے بعد حروف اخفاء میں سے ایک حرف فا ہے، یہاں پر اخفاء حقیقی ہوگا. فَادَّارَأْتُمْ، دال کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، را کو زبر کی وجہ سے پر پڑھنا ہے، میم ساکن کے بعد فا ہے، اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا. فی ہے، یا مدہ اور الف مدہ ہے، دونوں کو ایک ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. واللہ مخرج ما کنتم تکتمون. واللہ، اللہ کا نام زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا. مخرج خا حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھیں گے، را کو زیر کی وجہ سے باریک پڑھنا ہے، میم مشدد پر غنہ کریں گے. ما الف مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. کنتم نون ساکن کے بعد تا ہے، اخفاء حقیقی ہوگا، میم ساکن کے بعد بھی تا ہے، اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا. تک تمو واو مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، وف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا. فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا. فقل نضربوه، قاف اور ضاد حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھے جائیں گے، را کو زیر کی وجہ سے باریک پڑھنا ہے، واو مدہ ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھا جائے گا. ببعضها، ضاد یہاں پر بھی پر پڑھا جائے گا، الف مدہ ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. كذلك، ذال کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. يحيي الله، اللہ کے نام سے پہلے زیر آ رہی ہے، اللہ کا نام باریک پڑھا جائے گا. مو واولین ہے، تا کھڑی زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ویوریکم، را یہاں پر بھی زیر کی وجہ سے باریک پڑھی جائے گی، یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے، میم ساکن کے بعد حمزہ ہے، اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا. آیاتہی، حمزہ یا اور ہا، حمزہ اور یا کھڑی زبر کی وجہ سے، جبکہ یا کھڑی زیر کی وجہ سے، ایک ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھے جائیں گے. لعلکم، میم ساکن کے بعد تا ہے، اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا. تعقلون، قاف حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھیں گے، واو مدہ ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھا جائے گا، وف کی صورت میں نون ساکن پڑھیں گے. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. ثم قست، میم مشدد پر غنہ کریں گے، قاف حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا، تا ساکن پر قلقلہ نہیں کرنا. قلوبکم، یہ قاف بھی حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا، واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے، میم مشدد یہاں بھی غنے کے ساتھ پڑھا جائے گا. مم بعدی، اب یہاں پر مم اقلاب ہو رہا ہے، بعدی حرکات کھینچ کر نہیں پڑھی جائیں گی. ذالک، ذال کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. فہیا، یہاں پر بھی حرکات ہیں، کھینچ کر نہیں پڑھیں گے. کل حجارتی، الف مدہ ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، را زبر کی وجہ سے پر پڑی جائے گی. او واولین ہے، اشد قسوة، قاف حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا، وف کی صورت میں ہا ساکن پڑھیں گے. وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ. وَإِنَّ، نون مشدد پر غنہ کریں گے، من ال، لام ساکن پر قلقلہ نہیں کرنا، حجارتی، الف مدہ ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھا جائے گا، را زبر کی وجہ سے پر پڑھیں گے. لما يتفجر، الف مدہ یہاں بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، را کو پیش کی وجہ سے پر پڑھنا ہے. منہل، نون ساکن
کے بعد ہا ہے اظہار حلقی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا۔ انہار، یہاں پر بھی نون ساکن کے بعد ہا ہے اظہار حلقی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا۔ ہا کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، وف کی صورت میں را ساکن پڑھا جائے گا۔ را ساکن سے پچھلے حرف کے اوپر زبر ہے، را کو پر پڑھیں گے۔ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ۔ وَإِنَّ مِنْهَا، نون مشدد پر غنہ کریں گے، نون ساکن کے بعد ہا ہے اظہار حلقی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا۔ لما، ایک الف مدہ یہ ہے، ایک یہ، دونوں ایک ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑے جائیں گے۔ یشقق، دو قافیں دونوں پر پڑے جائیں گے۔ فیخرجو، اب یہاں پر خوا اور را دونوں پر پڑے جائیں گے۔ منہ الماء، بڑی مد کو پانچ الف کے برابر کھینچ کر پڑیں گے، وف کی صورت میں حمزہ ساکن پڑا جائے گا۔ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ۔ وَإِنَّ، نون مشدد پر غنہ کریں گے۔ مِنْهَا، نون ساکن کے بعد ہا ہے اظہار حلقی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا۔ الف مدہ ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ لما، یہ بھی الف مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے۔ يَهْبِطُ، طَا حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا۔ من خشیت اللہ، نون ساکن کے بعد خوا حروف حلقی ہے، اظہار حلقی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا۔ اللہ کا نام زیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا، وف کی صورت میں ہا ساکن پڑھیں گے۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ۔ وَمَا اللَّهُ، اللہ کا نام یہاں پر بھی پر پڑھا جائے گا۔ بِغَافِلٍ، غین حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھیں گے۔ الف مدہ ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھا جائے گا۔ تنوین کے بعد حروف حلقی ہے، یہاں پر اظہار حلقی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا۔ عَمَّا، میم مشدد پر غنہ کریں گے، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے۔ تعملون، واؤ مدہ بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھا جائے گا، وف کی صورت میں نون ساکن پڑھیں گے۔ أَفَتَطْمَعُونَ أَن يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ۔ أَفَتَطْمَعُونَ، تا باریک پڑھیں گے، تو پر پڑھیں گے، تو ساکن پر قلقلہ بھی کرنا ہے۔ واؤ مدہ ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھا جائے گا۔ این، غنہ ہوگا۔ یؤمنو، واؤ مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے۔ لکم، میم ساکن کے بعد واؤ ہے، اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا۔ وقد، قاف حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا، دال ساکن پر قلقلہ کریں گے۔ کان، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے۔ فری، یا مدہ ہے ایک الف کے برابر، اس کو بھی کھینچ کر پڑھیں گے، را کو زیر کی وجہ سے باریک پڑھنا ہے۔ قم، قاف حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا، میم مشدد پر غنہ کریں گے۔ منہم یسمعون، نون ساکن کے بعد ہا ہے اظہار حلقی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا۔ میم ساکن کے بعد یا ہے، یہاں پر اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا۔ یسمعو، واؤ مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ نہ کلام اللہ، لام کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ اللہ کا نام زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا۔ ثم، میم مشدد پر غنہ کریں گے۔ یحرفونہ، را زیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا۔ واؤ مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ ہا کے اوپر الٹا پیش یا الٹا پیش بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھا جائے گا۔ من بعد ما عقلوه وهم يعلمون۔ من بعد، غنہ ہوگا۔ ما عقلوه، الف اور واؤ مدہ ایک ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھے جائیں گے۔ قاف حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا۔ وہم یعلمون، میم ساکن کے بعد یا ہے، اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا۔ واؤ مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، وف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا وَإِذَا، الف مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ لَقُ الَّذِينَ آمَنُوا، قاف حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھیں گے۔ یا مدہ، کھڑی زبر اور واؤ مدہ، تا
तीनों एक एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़े जाएंगे। कालू आमन्ना, कौफ हरूफ मुस्तालिया है, पुर पढ़ा जाएगा, अलिफ मद्दा एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वाओ के ऊपर छोटी मद है, इसको तीन अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। आमन्ना खड़ी जबर एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। नून मुशद्दत पर गुन्ना करना है, अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ وَإِذَا خَلَا, दो अलिफ मद्दा है, दोनों एक एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़े जाएंगे। खा हरूफ मुस्तालिया है, पुर पढ़ेंगे। बाअदुहुम, बौद भी हरूफ मुस्तालिया है, पुर पढ़ा जाएगा। मीम साकिन के बाद हमजा है, इजहार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा। इला, लाम के ऊपर खड़ी जबर है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। बाअदिन क़ालू, बौद और कौफ पुर पढ़े जाएंगे। तनवीन के बाद हरूफ इख्फा है, यहाँ पर इख्फा हकीकी होगा। कौ अलिफ मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वाओ के ऊपर छोटी मद है, तीन अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। अतुहद्दिसूनहुम, वाओ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। मीम साकिन के बाद बाह इख्फा शफ़ी होगा। बिमा फतहल्लाहु अलैकुम, अलिफ मद्दा एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। अल्लाह का नाम जबर की वजह से पुर पढ़ा जाएगा। अलै यालीन है कुम, मीम साकिन के बाद लाम है, इजहार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा। लियुहाज्जुकुम बिही इंद रब्बिकुम, लियुहाज्जुकुम बिही, अलिफ के ऊपर बड़ी मद है, पांच अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। मीम साकिन के बाद बा है, इख्फा शफ़ी होगा। हा के नीचे खड़ी जेर है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। इंद रब्बिकुम, नून साकिन के बाद दाल है, यहाँ पर इख्फा हकीकी होगा। रब्बिकुम, रौ ज़बर की वजह से पुर पढ़ा जाएगा। मीम साकिन के बाद हमजा है, मिलाकर पढ़ने की सूरत में इजहार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा। अफला तअक़िलून, अफला अलिफ मद्दा है, तअक़िलू वाव मद्दा है, दोनों एक एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़े जाएंगे। क़ौफ हरूफ मुस्तालिया है, पुर पढ़ेंगे। वफ़ की सूरत में नून साकिन पढ़ा जाएगा। أَوَلَا يَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ, أَوَلَا अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। यअलमु, वाव मद्दा को भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। नअन्न अल्लाह, नून मुशद्दत पर गुन्ना करेंगे, अल्लाह का नाम ज़बर की वजह से पुर पड़ा जाएगा। यअलमु, हरकात खींच कर नहीं पढ़ी जाएंगी। मैं युसिर्रून, अलिफ मद्दा और वाव मद्दा एक एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़े जाएंगे। रौ को पेश की वजह से पुर भी पढ़ना है। व मैं युअलिनून, अब यहाँ भी अलिफ और वाव मद्दा हैं, दोनों को एक एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। वफ़ की सूरत में नून साकिन पढ़ा जाएगा। وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ وَمِنْهُمْ, نون ساکن کے بعد ہا ہے, اظہار حلقی ہوگا, غنہ نہیں ہوگا۔ میم ساکن کے بعد حمزہ ہے, یہاں پر اظہار شفی ہوگا, غنہ نہیں ہوگا۔ امی یون, میم مشدد پر غنہ کریں گے۔ واؤ مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے۔ لا یعلمو, الف اور واؤ مدہ ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھے جائیں گے۔ نل کتاب, کھڑی زبر کو بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ الا, الف کے اوپر چھوٹی مد ہے, تین الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے۔ امانی و انہم, نون ساکن کے بعد ہا ہے, اظہار حلقی ہوگا, غنہ نہیں ہوگا۔ آگے میم ساکن کے بعد حمزہ ہے, اظہار شفی ہوگا, غنہ نہیں ہوگا۔ الا یظنون, الف اور واو مدہ ایک ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھے جائیں گے۔ واو حروف مستعلیہ ہے, پر پڑھیں گے۔ نون مشدد پر غنہ کرنا ہے۔ وف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا۔ یہیں تک آج کا ہمارا سبق ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ دوسری ویڈیو میں اپلوڈ کیا جائے گا۔ اب میں ایک بار حضر میں ملا کر پڑھتا ہوں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون صدق الله العظيم آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ